नमस्कार दोस्तों। अब जब कभी भी किसी से पूछा जाता है कि भाई आप इसराइल का विरोध क्यों करते हो, तब उनका कहना ये होता है कि ये भाई फिलिस्तीन की या फिर पैलेस्टाइन की जगह है और उसमें इसराइल वहाँ पर घुस गया, खास करके सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। और फिर वहाँ पर उसने एक अलग देश बनाया, सारे फिलिस्तीनियों को भगाया। मतलब ये उनका मतलब ये उससे आगे नहीं सोचते कि जिस हिसाब से आप लॉजिक लगा रहे हो, तो वही लॉजिक वहाँ उसी जगह पर ये इम्प्लीमेंट होता है कि वहाँ उस जगह को बसाने वाले सबसे पहले जो थे वो फिलिस्तीन वो इसराइली थे, हिब्रू लोग ही थे, इजरायली लोग ही थे जो जिन्होंने वहाँ पर वो रहते थे। फिर उसके बाद वहाँ से उनको मार के भगाया गया। वहाँ पर अलग अलग किंगडम की शासन था। फिर ऑटोमन आया, ऑटोमन ने शायद उनको भगाया। फिर इसराइली अलग अलग जगह पर थे। हालांकि वो वेल्दियस थे, पैसे थे उनके पास, दिमाग था, उनका आईक्यू हाई था, लेकिन उनको कहीं पर भी शांति नहीं रही। पहले उनको वहाँ से मार के भगाया गया, फिर क्रिश्चियनों ने उनका नरसंहार किया, फिर उसके बाद हिटलर ने किया। और कहा तो ये जाता है कि हिटलर को प्रोवोक करने वाला कोई मुस्लिम ही था। तो फिर आखिरकार ऐसी सिचुएशन के अंदर ये कहाँ जाते, और फिर जब यहाँ पर आकर बसे हैं तब आपको लगता है कि भाई नहीं, अरे भाई वो पहले इसराइल की ही जगह थी। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। चौथा रोज है आज और इसराइल की जानिब से वहशियाना बमबारी का सिलसिला जारी है। और अगर हम हुर्रियत पसंद मज़ाहमती तंजीम हमास की बात करें तो हमास के हमलों में 1100 इसराइली हलाक हो चुके हैं। कि मसलन वो जो खिता है जिस पे ये लड़ाई है, जो पीस ऑफ लैंड है, उसका असल मालिक कौन है? अब आप इसराइलियों को सुने तो वो कहते हैं जी हम तो जो है वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, हमें यहाँ से मार के निकाला गया था अनफेयरली, वो तो हम तो वापस अपनी धरती की तरफ लौटे हैं। हमको यहाँ कोई नए इमिग्रेंट या नए लोग तो नहीं है कि कहीं बाहर से हम हमला कर रहे हैं। हमारी यहाँ हज़ारों साल पुरानी तारीख की जड़ें हैं। फ़लस्तीनियों की तरफ जाएं और फ़लस्तीनियों के बारे में वो ये कहते हैं कि जी ये फ़लस्तीनी जो है ना, इनका कोई ओरिजिन जो है वो मिडल ईस्ट या अरब या इससे मिलता ही नहीं। ये बुनियादी तौर पे जो है यूरोपियन नस्ल के लोग हैं। इनके डीएनए टेस्ट किए हमने, तो डीएनए टेस्ट में तो ये यूरोपियन ओरिजिन के लोग हैं, तो इनको कैसे जो है वो इनका दावा हो गया हमारी लैंड पे। फ़लस्तीनी ये कहते हैं कि जी ये जो है सियोनी साजिश के नतीजे में इन लोगों को पूरी दुनिया से चुन के तो आके हमारी लैंड पे बिठा दिया गया, तो ये हकदार ही नहीं है, हम असल धरती के बेटे हैं। तो आगे जो सलूशन इन्होंने 70 साल तक लड़ाई लड़के दुनिया भर के मुफक्किरीन दानश्वर बैठ के सर जोड़ के, बल्कि सर टकरा टकरा के जिस नतीजे पे पहुंचे वो दो ही नतीजे थे। एक तो टू स्टेट वाला कि भाई अब ये जो भी था माजी था, तो अब टू स्टेट्स बना दें, एक में पलस्तीन के लोग रहें, दूसरे में इसराइल ऑलरेडी जो रह रहा है, उसमें जो रद्द बदल ऑब्वियसली जो करके जो इलाके आगे पीछे करके जो उनकी शरायतें कि गाज़ा भी शामिल हो, वेस्ट बैंक भी हो, 1967 के वक्त जो इलाके हुए थे वो भी हों। तो एक तो ये इस पे दुनिया ने इत्फाक किया बहुत बड़े पैमाने पे कि टू स्टेट सोल्यूशन इज़ द बेस्ट सोल्यूशन। दूसरा जो सलूशन था वो ये था कि आफ्टर ऑल अब भी लाखों की तादाद में फ़लस्तीनी जो हैं वो इसराइल में रहते हैं। इसराइल की पॉपुलेशन का एक गुड चंक जो है, मोर देन 12%, वो फ़लस्तीनी या अरब लोग हैं जो यही ज़बान बोलते हैं और यही ओरिजिन है उनका। तो उनको कोई तकलीफ नहीं है इसराइल में रहते हुए, चूँकि इसराइल में वो समझते हैं कि हमारे सारे हुकूक जो हैं वो महफूज हैं। और अगर नहीं भी हैं तो इसराइल अपने अंदर एक ऐसी लचक पैदा करे कि जिसमें वो दूसरी कौमियतों और एथनिक ग्रुप्स को, जिसमें प्रीडोमिनेटिंग जो है वो अरब हैं और ये फ़लस्तीनी हैं, इनको उनके बराबर के मजहबी, सोशल, इकोनॉमिक राइट्स दे। तो एक ही स्टेट में रहें तो बात ख़त्म हो जाए। आफ्टर ऑल अमेरिका में भी तो बेशुमार ज्यूश और इजराइली और फ़लस्तीनी और सारे अगाठे रहते हैं। तो ये दो के अलावा कोई तीसरा सलूशन जो ये पेश कर रहे हैं, एक ये है जो फ़लस्तीनी पेश कर रहे हैं कि इजराइली नाम की कोई चीज़ जो है वो सफ़ाए हस्ती से ही मिटा दी जाए, यानी उनको कोई रहने का कहीं को हक ही नहीं है, टोटल एलिमिनेशन जिसको आप कहते हैं। और इसी तरह इसराइली कहते हैं कि जी इनको जो है वो तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता ना। तो अब ये जो है उसका अभी आपको नज़र आ रहा है ये इंतहा पसंदाना नुक्ता नज़र जिसको रिप्रेजेंट करता है हमास।
ایک طرف سے، اور دوسری طرف سے اس وقت بھی جو حکومت ہے اسرائیل کی، اس کو بھی کسی طریقے سے آپ اس کو اسرائیل کی حماس کہہ سکتے ہیں کہ ان کا نقطہ نظر بھی اتنا ہی سخت اور اسی طرح کا بنیاد پرستانہ ہے۔ ظاہر ہے کہ آج سے 20-30 سال پہلے یہ صورتحال نہیں تھی۔ تو اس حوالے سے اگر آپ حماس کا اوریجن دیکھیں تو بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں۔ ایک آرگنائزیشن جس نے اسلامی دنیا میں بہت بڑے فٹ پرنٹ چھوڑے ہیں، اس کو اخوان المسلمون کہتے ہیں، بعض لوگ مسلمین بھی کہتے ہیں، اسلامک برادر، مسلم برادرہڈ انگریزی میں جس کو کہتے ہیں۔ تو یہ آرگنائزیشن جو ہے یہ عرب دنیا میں اور اسلامی دنیا میں بنیادی اور پہلی بڑی ایک منظم تحریک آپ کہہ لیں، ایک فکری تحریک کہہ لیں، ملیٹنٹ آرگنائزیشن کہہ لیں یا سیاسی پارٹی کہہ لیں، وہ یہی ہے جو ہے وہ مسلم برادرہڈ والی۔ اور یہ جب اتنے بڑے بڑے جو اسکالر عرب دنیا میں حسن البنا اور سید قطب اور اس طرح کے لوگ گزرے ہیں، وہ بنیادی طور پہ آئیڈیولاگ رہے ہیں اس آرگنائزیشن کے پیچھے۔ اور یہ آرگنائزیشن ہے جو مختلف طریقے سے اس نے رول پلے کیا عرب دنیا میں، اور یہ جا کے تو 40s میں فلسطین میں انٹر ہوئی، اور اس کے بعد یہ باقاعدہ اخوان المسلمون کی جو آفیشیل میٹنگ میں بیٹھ کے تو جو ہے وہ یہ حماس کی اناؤنسمنٹ کی گئی۔ یعنی یہ نہیں کہ حماس بانی تو اس کو اخوان المسلمین نے سپورٹ کیا، بلکہ اخوان المسلمین کے اندر بیٹھ کے اس کی سینٹرل کمیٹی میں یہ ڈیسیجن کیا گیا کہ ہمارے لیے حماس جو ہے جیسی تنظیم بنانا بہت ضروری ہے۔ کیوں ہے؟ چونکہ اسرائیل میں جو اخوان المسلمین تھی وہ زیادہ تر فلاحی کاموں میں یا سوشل ایکٹیویٹیز میں تھے، مسجدیں بنانے میں، چندے کرنے میں، اس طرح کی چیزوں میں، اور وہ اسرائیل کے خلاف جہاد کرنے کے لیے بہرحال راضی نہیں تھے، چونکہ جس طرح کا کام وہ کر رہے تھے اس کی وجہ سے ان کو خود اسرائیل کی حمایت حاصل تھی، اور اسرائیل سے باقاعدہ آفیشلی ان کو ڈونیشن ملتی تھی۔ یہ غزہ میں، ویسٹ بینک میں اور دوسرے جو آکوپائیڈ ٹیریٹوریز میں مسجدیں بنانے کے لیے اور خیراتی کام کرنے کے لیے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم تو جہاد کا اعلان نہیں کر سکتے، آپ ایک نئی تنظیم بنائیں۔ تو انہوں نے حماس جو ہے اس کا وجود عمل میں آیا۔ تو یہ اوریجن بڑا امپارٹنٹ ہے، اس لیے کہ بنیادی طور پہ جو ہے وہ مسلم برادرہڈ ایک موسٹ ریڈیکل فنڈامنٹلسٹ آرگنائزیشن تھی۔ یہ کوئی بھی ایک عرب اسٹیٹ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ہر اسٹیٹ میں ان لوگوں کو سزائیں دی گئی، ان کو جیلوں میں بند کیا گیا، آلدو کہ وی ڈونٹ اپریشیٹ دیٹ۔ ظاہر ہے ان کا رائٹ تھا ایک پالیٹکس کرنے کا، لیکن یہ سید قطب جیسے اور اس طرح کے لوگ سالہ سال تک جو ہے وہ جیلوں میں رہے، مصر سے لے کے سعودی عرب، کسی ایک کنٹری میں بھی آپ دیکھ لیں۔ تو اس کے بطن سے انہوں نے ایک ملیٹنٹ آرگنائزیشن نکالی جس کا واحد مقصد جو ہے یہ جو ہے فلسطینیوں کے حقوق کے لیے پرتشدد کارروائیاں، جس کے لیے انہوں نے باقاعدہ لفظ استعمال کیا کہ جہاد کریں گے ہم، جس کا مطلب ہے طاقت کا استعمال کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے ضروری ہو گیا۔ لہٰذا انہوں نے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کیا ایک سیپریٹ آرگنائزیشن فرام اخوان المسلمین سے، کہ اس میں واحد ریزن جو ہے وہ یہ تھی کہ انہوں نے جہاد کو اپنا ایک موٹیو قرار دیا۔ لیکن اس کے اندر جو بڑی چیز یاد رکھنے کی ہے کہ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو پی ایل او کا منشور تھا، اور ظاہر ہے پی ایل او واز ون آف دا لارجسٹ موسٹ پاپولر آرگنائزیشن، اسی کو انہوں نے انکارپوریٹ کیا اسلام کا تڑکا ساتھ لگا کے۔ اس وقت جو ہے وہ فلسطین میں کیا صورتحال ہے؟ چونکہ ناکہ بندی بھی غزہ کی کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر جو ضروریات زندگی کی اشیاء تھیں وہ بھی ناپید ہو گئی ہیں، ان کی بھی قلت کا سامنا ہے، اور یہ مزید مشکلات کا باعث بن رہی ہے۔ جبکہ جو امریکہ ہے وہ اسرائیل کی حمایت میں کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ یورپین کمیشن کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر فلسطین کی امداد روک دی گئی، جس کی مخالفت کی ہے آئرلینڈ کی جانب سے۔ آئرلینڈ نے اس اقدام کو مسترد کیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایران کی بھی اس حوالے سے جو ہے وہ کھل کر ایک واضح بیان سامنے آ چکا ہے۔ ایران کا یہ کہنا ہے کہ اگر
صہیونی فوج نے ایسا کوئی ایڈونچر کیا کہ ان پر حملہ کیا گیا تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا، اور نہ صرف جو ہے وہ اس کا جواب دیں گے بلکہ جنگجو اسرائیل میں جو ہے وہ داخل کیے جائیں گے جو وہاں پر حملے کریں گے۔ ادھر قطر بھی ثالثی کی کوششیں کر رہا ہے، اور قطر کا یہ کہنا ہے کہ وہ ثالثی کے لیے تیار ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے یہ معاملہ حل کروایا جائے اور بہتر طریقے سے جنگ کو ایوائڈ کرتے ہوئے اس سے نمٹا جا سکے۔